अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। भाई महबूब अली अपने यूट्यूब चैनल के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। आज मैं आपके लिए बेहतरीन दुआ लेकर आया हूँ। आज दुआ करते हैं और सब से मेरी गुजारिश है कि इस दुआ के अंदर ज़रूर शरीक हों और अपने दुआ के लिए हाथ बुलंद करें जब दुआ की जाए। ना जाने अल्लाह तबारक ताला किसकी आमीन सुन ले और सबका बेड़ा पार हो जाए। तो दुआ में ज़रूर शरीक होना है। आइए दुआ करते हैं, अल्लाह ताला से रो रख कर दुआ करते हैं, रब ताला हमारी मुश्किल हल फरमाए। आइए दुआ करते हैं। दुआ में शरीक होना दुआ इबादत का मग़ज़ है। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व आलिहि व अस्हाबिहि व बारिक वसल्लम। अल्लाहुम्मा रब्बना आतीना फिद दुनिया हसनतम व फिल आखिरति हसनतम व क़िना अज़ाबन नार। रब्बना इग़फ़िर ली व लिवालिदैया व लिल मुअमिनीना यौमा यक़ूमुल हिसाब। अल्लाहुम्मा अइन्नी अला ज़िक्रिका व शुक्रिका व हुस्नि इबादतिक या अर्रहमान राहिमीन या अर्रहमान राहिमीन या रब्बना या रब्बना या रब्बना या रब्बना या रब्बना। ए मालिक मौला, ए रब्बे करीम, या अजीज़, या जब्बार, या सत्तार, या हन्नान, या मन्नान। ए मेरे मालिक मौला, हमारी हमारे वालिदैन की, तमाम मोमिनात मोमिनीन की, हम सब के मरहमीन की बेहिसाब मग़फ़िरत फरमा। या अल्लाह हमारी ख़ताओं को, गलतियों कोताहियों को माफ़ कर दे। हमारी बीमारियां, हमारी परेशानियां दूर कर दे। या अल्लाह तू ही तो है, तुझसे दुआ करते हैं। हमारे ये या अल्लाह गुनाहों से लिथड़े हाथ, गंदे गंदे हाथ तेरी बारगाह में बुलंद हैं। या अल्लाह या रब्बल आलमीन, हमें दुआ मांगना भी नहीं आता। या अल्लाह तुझे तेरी रहमत का वास्ता हमारे हमारे माँ बाप की, सारी उम्मत की बेहिसाब बख्शिश फरमा दे। या रब्बल आलमीन, हमें अज़ाब कब्र से महफूज फरमा, महशर के इम्तिहान में कामयाबी अता फरमा। या अल्लाह हमें पुलिस रात पे से आसानी से गुजार देना, वो पुलिस रात जो जहन्नम के ऊपर बना होगा, जो या अल्लाह जो तलवार की धार से तेज, बाल से बारीक होगा। या अल्लाह उस पे से गुनाहगार कट कट कर जहन्नम में गिर रहे होंगे। हे मेरे मालिक, करम कर दे, हमें सलामती के साथ गुजार देना। या अल्लाह हमारी खताओं को माफ़ कर दे, हमारे गुनाहों को माफ़ कर दे। हे मालिक, रयाकारी, तकब्बर, हसद, बुग़्ज़, कीना, झूठ, ग़ीबत, चुगली, बदगुमानी, या अल्लाह गाली गलौज, इन तमाम बीमारियों से, गुनाहों से बचने की तौफीक अता फरमा। या अल्लाह हर बुराई से, हर गुनाह से बचने की तौफीक अता फरमा। हे मेरे मालिक, गुनाहगारों पे रहम फरमा। या अल्लाह किसका दर पे जाए तेरा दर छोड़ के। हे मेरे मालिक, करम कर दे। या अल्लाह जो अपने माँ बाप को सताते मारते हैं, अल्लाह ने हिदायत अता फरमा। या अल्लाह माँ बाप एक तोहफा है, माँ जन्नत है, बाप जन्नत का दरवाज़ा है। हे मेरे मालिक, करम कर दे। या अल्लाह जो औलाद अपने माँ बाप की नाफरमान है, तो फरमा बरदार बना। या रब्बल आलमीन, जो माँ को मारते, घर से बाहर निकाल देते, बाप को ओल्ड हाउस में छोड़ आते हैं, अल्लाह ने हिदायत अता फरमा। या अल्लाह हम जितनी माँ बाप की ज़्यादा खिदमत करते हैं, तो बेशक बरकत अता फरमाता है। मेरे मालिक, करम कर दे। या अल्लाह हमें माँ बाप का फरमा बरदार बना। हे मेरे मालिक, हमें अज़ाब कब्र से बचा ले। या अल्लाह हमसे अदल ना फरमाना, हमसे फजल का मामला फरमाना, बस तेरा फजल चाहिए। अल्लाह हमें हिसाब नहीं दे सकेंगे, हमारी नमाजें या अल्लाह ना जाने कबूल है या नहीं कबूल। मेरे मालिक, हम जल्दी जल्दी नमाज पढ़ते, जल्दी जल्दी सजदे करते, बस अपना मतलब निकलता है, फिर नमाज छोड़ देते हैं। या अल्लाह जब मतलब होता है फिर नमाज पढ़ने लग जाते हैं। मेरे मालिक, हमें सच्चा पक्का मुत्तकी परहेज़गार बना। हमें 5 वक्त बाजमात नमाज पढ़ते रहने की तौफीक अता फरमा। पूरी ज़िंदगी हमें नमाजी बना दे। या रब्बल आलमीन, हमें अच्छा इंसान बना। अल्लाह हमें अच्छा इंसान बना
کسی کا دل نہ دکھائے یا اللہ، کسی کو دکھ نہ پہنچائے، کسی پہ ظلم نہ کرے، جو ظلم کرتے انہیں ہدایت عطا فرما، کسی کا دل نہ دکھائے یا اللہ۔ دل دکھانا بہت بڑا گناہ ہے یا اللہ، اے میرے مالک کرم کر دے، ہماری خطاؤں کو معاف کر دے۔ جو بھائی بہنیں مجھے دعا کے لیے کہتے ہیں یا اللہ، ان کی مشکلیں حل کر دے، پریشانیاں دور کر دے یا رب العالمین۔ میرے وائٹی کے جتنے دوست ہیں، احباب ہیں، جتنے ممبر ہیں، سب کی مشکلیں حل کر دے، سب کی پریشانیاں دور کر دے یا اللہ۔ سب کا نام نہیں لے سکتا کہ دلی جائز تمناؤں کو پوری فرما دے یا اللہ۔ روئے زمین پر جتنے تیرے بندے بندیاں بستے ہیں، سب پر اپنا رحم و کرم فرما یا اللہ۔ جو غریب ہے، نادار ہے، سفید پوش ہے یا اللہ، ان کے پاس دوائی خریدنے کے بھی پیسے نہیں ہیں، میرے مالک ان کی غیب سے مدد کر دے، کی مشکل حل فرما یا اللہ۔ ان کو صحت دے دے، بے شک تو ہی شفا دینے والا ہے۔ جو کینسر کے مرض میں مبتلا ہے، ہیپیٹائٹس سی کے اندر ہے، تھیلیسیمیا کے مرض کے اندر ہے یا اللہ، سب کو شفا کاملہ عاجلہ عطا فرما دے اے اللہ۔ اے اللہ، سب سے بڑھ کر مدد کرنے والے مولا، ہم پر کرم کر دے، بس کرم کر دے، اپنے کرم کی بھیک ہماری جھولیوں میں ڈال دے میرے مالک یا اللہ۔ ایک بہن نے دعا کے لیے کہا ہے، بہت پریشان ہے، اس کی مشکل حل کر دے یا اللہ، اس کی پریشانیاں دور کر دے۔ ایک بھائی نے دعا کے لیے کہا ہے، بیچارہ بے روزگار ہے یا اللہ، اس کو بھی روزگار اچھا رزق حلال عطا فرما۔ بے اولادوں کو نیک صالح صحت مند اولاد عطا فرما یا اللہ۔ جو بچیاں رشتوں کے انتظار میں بیٹھے یا اللہ، بچیوں کی عمریں زیادہ ہو گئی، ان کے بال بھی سفید ہو گئے، میرے مالک رشتوں کے انتظار میں، اچھے نیک رشتے عطا فرما یا اللہ۔ ان کی مشکلیں حل کر دے، بے اولادوں کو اولاد دے دے یا اللہ۔ بے گھروں کو ذاتی نئے گھر عطا فرما، جو کرائے کے گھروں میں بیچارے دھکے کھا رہے ہیں یا اللہ، ان کے پاس بجلی کے بل کے پیسے بھی نہیں ہے بھرنے کے لیے یا اللہ، ان کی مشکلیں حل کر دے، پریشانیاں دور کر دے اے میرے مالک۔ ہم تیرا در چھوڑ کے کس کے در پہ جائے، تو ہی مشکلیں حل کرنے والا، ہم سب کی مشکلیں حل کر دے، ساری پریشانیاں ہماری دور کر دے یا اللہ۔ ایمان پر خاتمہ فرما، ایمان کی سلامتی فرما۔ جو اپنے یا اللہ اپنی زوجاؤں کو مارتے ہیں یا اللہ، جو اپنی بیویوں کو مارتے ہیں، شوہر انہیں ہدایت عطا فرما یا اللہ، انہیں ہدایت عطا فرما دے یا اللہ، انہیں ہدایت عطا فرما۔ وہ بیچاریاں خدمت بھی کرتی ہے، پھر بھی ان پہ ظلم کرتے ہیں، انہیں ہدایت عطا فرما یا اللہ۔ آپس میں ان کو محبت کے ساتھ رہنے کی توفیق عطا فرما اے میرے مالک۔ جو کچھ مانگا عطا فرما، جو نہیں مانگا ہمارے حق میں بہتر بن مانگے بے حساب عطا فرما یا اللہ۔ اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کا سچا پکا عشق عطا فرما یا اللہ۔ تیرا حقیقی خوف عطا فرما، تیرے خوف سے رونے والی آنکھیں عطا فرما یا رب العالمین۔ ہر کام تیری رضا کے لیے کرنے کی توفیق عطا فرما یا اللہ۔ میں دکھاوے کے عمل سے محفوظ فرما یا اللہ۔ میں چھپ کر تیری عبادت کرنے کی توفیق عطا فرما، جہاں کوئی نہ دیکھ رہا ہو، بس تو ہی دیکھ رہا ہو، وہاں عبادت کرنے کی توفیق عطا فرما۔ ہماری دعاؤں کو، ہماری التجاؤں کو یا اللہ سن لے یا اللہ۔ ہماری التجائیں سن لے یا اللہ، ہماری مشکلیں حل فرما دے میرے مالک۔ غریبوں کی مدد فرما یا اللہ۔ جن کو تو نے مال دیا ہے یا اللہ، انہیں دل بھی عطا فرما، ان کو غریبوں پر خرچ کرنے کی توفیق عطا دے دے یا اللہ۔ کرم کر دے میرے مالک، اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کا سچا پکا عشق عطا فرما، تیرا حقیقی خوف عطا فرما، تیرے خوف سے رہنے والی آنکھیں عطا فرما۔ کہتے رہتے ہیں بندے تیرے، دعا کے واسطے کر دے پوری آرزو ہر بے کسو مجبور کی۔ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وآلہ واصحابہ وازواجہ واہل بیتہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ وظیفہ یہ ہے، جو بچوں کا پڑھائی میں دل نہیں لگتا، ان کے لیے وظیفہ بہترین وظیفہ ہے۔
اول آخر آپ نے درود پاک پڑھنا ہے 11 مرتبہ۔ وظیفہ کیا ہے؟ 101 مرتبہ یہ آپ نے یا اللہ یا رحمان، یا اللہ یا رحمان، یا اللہ یا رحمان، یہ وظیفہ کرنا ہے 101 مرتبہ۔ پانی پہ دم کر کے اس کو پلائیں۔ دن میں 5 مرتبہ یہ عمل کرنا ہے، دن میں 5 مرتبہ یہ عمل کرنا ہے۔ 101 مرتبہ یا اللہ یا رحمان، یا اللہ یا رحمان، یہ وظیفہ عمل کر کے پانی پہ دم کر کے اس بچے کو، نوجوان جو ہے جن کا پڑھائی میں دل نہیں لگتا، کام میں دل نہیں لگتا، نوکری پر اگر دل نہیں لگتا تو اس میں بھی انشاءاللہ بہترین یہ عمل ہے، اس کو پلائیں۔ اللہ تعالی ہم عمل کی توفیق عطا فرمائے، انشاءاللہ ضرور کامیابی ملے گی۔ اور بچوں کو بلا وجہ میں نے کہا مارا نہیں کریں، ان کو پر سختی نہیں کرنی چاہیے۔ انشاءاللہ دوبارہ ایک نئی ویڈیو، ایک نئے وظیفے کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضری ہوگی۔ جب تک کے لیے اپنے بھائی محبوب علی کو اجازت دیجیے۔ خوش رہے، خوشیاں بانٹیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔